Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj jis ayat ka intikhab humne kiya hai wo surah An-Nahl ki ayat number 72, ayat number 72 hai. قال الله تعالى اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ النحل کی آیت میں فرمایا واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا اللہ نے تمہاری جانوں میں سے تمہارے لیے ازواج تمہارے لیے جوڑے بنائے وجعل لکم من ازواجکم بنینا وحفدتا ورزقکم من طیبات اور اس نے ان ازواج میں سے تمہارے لیے بیٹے اور پوتے بنائے اور تمہیں منت تو یہ بات اس نے پاکیزہ چیزوں میں سے تمہیں رزق دیا افا بالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ ہم یغفرون کیا اللہ کی نعمت کا تم انکار کرتے ہو تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن کو ایک نعمت کی طرف شکر اور اس کے ذکر کی طرف مائل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور وہ نعمت ہے اولاد، ذریت، پوتے پوتیوں، نواس نواسیوں کی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی لاکھوں کروڑوں انگنت نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت جسے اگر نعمت عظمیٰ بھی کہا جائے گا تو کچھ زیادتی نہ ہوگی وہ نعمت اولاد کی نعمت ہے اللہ کے انعامات میں سے ایک بہت بڑا انعام ہے یہ اولاد کی نعمت اس خالق کا بہت بڑا کرم ہے جس کو اس اولاد سے نوازتا ہے لیکن حدیث کے حوالے سے یہ بھی یاد رکھیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منعم سے اس کی نعمت کے بارے میں سوال ہوگا منعم کا مطلب نعمت دیا جانے والا یعنی جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمت سے نوازتے ہیں اس کو نعمت سے نوازے جانے کے بعد اس سے اس نعمت کے بارے میں سوال ہوگا اولاد نعمت بھی ہے اور ایک بہت بڑی آزمائش بھی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک سے زائد دفعہ اولاد کو آزمائش کہہ کر پکارا ہے سورہ انفال کی آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن کو فرماتے ہیں وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ دیکھو یہ بات جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہارے لیے فتنہ ہیں تمہارے لیے آزمائش ہیں اور اس آزمائش میں جو پورا اترے گا اس کے لیے اللہ کے پاس ایک بہت بڑا اجر ہے سورہ تغابن کی آیت نمبر 15 میں بھی بالکل اسی سے ملتے جلتے الفاظ میں تکرار سے یہی موضوع جو ہے وہ دہرایا گیا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم کہ دیکھو اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تم اللہ کی تمہارے لیے ایک بہت بڑی آزمائش ہے فتنہ آزمائش ہے اور تمہارے لیے ایک امتحان ہے اور اس امتحان میں پورا اترنے والے کے لیے کیا ہے اس کے لیے اللہ کے پاس بہت بڑے اجر کا اجر عظیم کا وعدہ دیا جا رہا ہے اولاد ایک آزمائش بھی ہے ایک امتحان بھی ہے اللہ کی طرف سے ایک اسائنمنٹ ایک پرچہ امتحان بھی ہے اس کو جس نے کامیابی سے حل کر دیا پرچے کو اس کے لیے کامیابی اور اجر عظیم کا وعدہ قرآن میں اکہری نہیں اب دو جگہ موجود بھی ہے یہ آزمائش کیسی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ الکہف کی آیت نمبر 46 میں یہ حقیقت عیاں کر دی المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثواب و خیر عملا کہ یہ جو تمہارے مال ہیں اور یہ جو تمہارے بیٹے ہیں یہ تو دنیا کی زندگی کی زینت ہیں
اور ویسے اللہ کے نزدیک جو باقی رہنے والی نیکیاں ہیں، باقیات و صالحات، وہی اللہ کے نزدیک نتائج اور عمل اور ثواب اور بدلے کے لحاظ سے بہتر ہے۔ کوئی واضح طور پر یہ حقیقت عیاں ہو گئی کہ اولاد اور مال امتحان ہیں، آزمائش ہیں، فتنہ ہیں، اور اس آزمائش میں پورا اترنے اور اس امتحان کے پرچے کو حل کامیابی سے کرنے کا طریقہ صرف اور صرف یہی ہے کہ ان کو اپنے لیے باقیات و صالحات بنا لیا جائے، کیونکہ ان نعمتوں پر سوال ہے۔ یاد رکھیے گا، وہ حساب لینے والا رب اولاد کی نعمت دینے کے بعد یہ سوال کرنے کا اختیار رکھتا ہے، اور اس سوال کا جواب ہم سب کو تیار کرنے کی ضرورت بھی ہے۔ سب اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا کر کے پوچھیں یہ سوال کہ کیا میں نے سوال کی تیاری کر رکھی ہے؟ عین ممکن ہے ہم میں سے کسی ایک والدین جس کو اللہ نے اولاد کی نعمت سے نوازا ہے، اس سے وہ پوچھے رب اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ عین ممکن ہے وہ خالق وہ سوال کرے ان والدین کو جن کو اس نے اولادیں نوازی کہ دیکھو میں نے تمہاری گودوں میں امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح سالم تندرست اعضاء والی اولادیں تمہاری گودوں میں ڈالی تھیں، بتاؤ کیا تم نے ان کو صرف اپنا ہی فرما بردار بنایا یا ان کو رب کا فرما بردار بنایا؟ کیا ان کو صرف اپنی برادری اور اپنے والدین اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا تابع دار بنایا یا ان کو اللہ کا عبادت گزار بنایا؟ کیا ان کو صرف دنیا دار بنایا یا دیندار بھی بنایا؟ کیا ان کو صرف اپنی خدمت گزاری کی تربیت اور طریقے سکھائے یا ان کو اللہ کی دین کی خدمت گزاری کے ادب اور سلیقے بھی سکھائے؟ تو مجھے سب اپنا اپنا محاسبہ کر لیں، کیا ہم نے ان سوالوں کا جواب تیار کیا ہے؟ یہ نعمت عظمیٰ آزمائش ہے، امتحان ہے، بڑا کڑا امتحان ہے، اور اس میں کامیاب وہی ہے جو اس مال کو اور اس اولاد کو اپنے لیے باقیات و صالحات بنانے میں کامیاب ہو گیا۔ کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہمیں واضح طور پر فرماتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فمن ماتا، کہ بس جو شخص فوت ہو گیا اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، صرف تین عمل اس کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتے ہیں، اور یہ تین عمل کیا ہیں؟ وہ نفع دینے والا علم، وہ علم نافع جو وہ اپنی زندگی میں لوگوں تک منتقل کر گیا، وہ مال جو اپنی زندگی میں وہ راہ خدا میں خرچ کر گیا، اور وہ نیک اولاد جو وہ اپنے پیچھے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا کے چھوڑ گیا۔ یہی وہ اولاد ہے جو باقیات و صالحات۔ ان والدین نے اپنی اولادوں کو جو خود اپنے ذاتی نمونے سے، اپنی ذاتی کوششوں سے، یا کسی اور کی معاونت سے کچھ سکھانے، بتانے، تربیت، تزکیہ کرنے کا اہتمام اور کوشش اور ایفرٹ کی، اور اولادوں نے وہ سیکھا، اس کے فوت ہونے کے بعد وہ اولادیں دہراتی رہیں، تو اس عمل کا سلسلہ اس فوت ہونے والے کے شخص پہ منتقل ہوتا رہے گا۔ یہی ہے باقیات و صالحات، اور یہی ہے اولاد کا صدقہ جاریہ ہونا۔ اس کے برخلاف حدیث نے دوسری حالت سے بھی متنبہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے سوال کیا، کیا تم جانتے ہو کہ میری امت کا بانج کون ہے؟ کیا تم جانتے ہو کہ میری امت کا بانج کون ہے؟ صحابہ اکرام نے فوراً فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں۔ پھر آپ نے خود ہی خبر دی، آپ نے فرمایا، یاد رکھنا میری امت کا بانج وہ شخص نہیں جس کی اولاد نہیں۔ ہم تو دنیاوی ٹرمینالوجی میں بانج اسی شخص کو کہتے ہیں نا۔ آپ نے فرمایا، میری امت کا بانج وہ شخص نہیں جس کی اولاد نہیں، میری امت کا بانج وہ شخص ہے جس کی اولاد تو تھی، یعنی اللہ نے اس کو اولاد سے نوازا تھا، لیکن اس نے اس اولاد کی تعلیم اور تربیت کر کے اس اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنایا، یہ امت کا بانج ہے۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنا دے۔ تو یہ وہ نعمت عظمیٰ، یہ اللہ کی بڑی ہی بہت بڑی نعمت، یہ تو وہ نعمت ہے جس کی دعا انبیاء علیہ السلام نے بھی کی۔ حضرت زکریہ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی اولاد کی، ایک جگہ فرماتے نظر آتے ہیں، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین،
اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے تنہا نہ چھوڑنا, تو ہی بہترین وارث ہے. اور پھر اپنے لیے اولاد مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں, سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء, تو تو دعائیں سننے والا ہے, دعائیں سننے والے سمیع الدعاء. رب مجھے کیا کر, مجھے اپنی نعمت اور اپنی اولاد کی اس انعام سے نواز دے. تو لہٰذا یاد رکھیے گا, یہ نعمت عظمیٰ صدقہ جاریہ بنانا, یہی والدین کی کامیابی کا ذریعہ ہے. تو کچھ حد تک اس نشست اور اگلی نشست میں بھی ہماری بنیادی بات اب اس بات پر ہوگی کہ اللہ کی اس نعمت, اس اولاد کے حقوق والدین پر کیا ہے. کیونکہ یاد رکھیے گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حقوق معاف کر دے گا, اپنے بندوں کے حقوق معاف نہیں کرے گا, الا یہ کہ وہ جس کا حق غصب کیا گیا ہے وہ خود معاف کرے. تو اولادوں کے حقوق کیا ہیں؟ اس میں سے سب سے پہلا حق جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اولادوں کی نعمت سے نوازتے ہیں, تو اس رب کی اس نعمت پر سب سے پہلا حق اس اولاد کا یہ ہے کہ ولادت کے موقع پر اس نعمت کا ذکر اور شکر کیا جائے. پوچھو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَاذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ, وہ نعمتیں جو میں تمہیں دیتا ہوں ان کا ذکر اور شکر کیا کرو. تو ولادت کے موقع پر اولاد کی نعمت کا شکر کرنا, وہ بیٹے ہیں, وہ بیٹیاں ہیں, ملی جلی اولاد ہے, صرف بیٹیاں ہیں, صرف بیٹے ہیں, ان کا شکر کرنا, راضی برضا رہنا, یہ پہلا حق ہے ولادت کے بعد اولاد کا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ شورا کی آیت نمبر 49 اور 50 میں فرماتے ہیں یخلق ما یشاء, وہ جو چاہتا ہے وہ بناتا ہے, یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور, وہ جس کو چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے وہ بیٹوں سے نوازتا ہے. ایزوجہم ذکرانا واناثا, اور یہاں پھر ان کو ملی جلی بیٹیاں اور بیٹے دے دیتا ہے. ویجعل من یشاء عقیما, اور جس کو چاہتا ہے وہ بانج بنا دیتا ہے. انہ علیم قدیر, بے شک وہ جاننے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. تو لہٰذا ولادت اولاد کے بعد پہلا حق اس اولاد کا یہ ہے کہ اس کی ولادت پر شکر ہو, ذکر ہو, راضی برضا رہنے کا معاملہ. اور خاص طور پر ہمارے معاشرے, کیا وہ مکہ کے معاشرے کی طرح ہمارے معاشرے میں بھی بیٹیوں کی ولادت پر بھی ناراضگی, ناشکری اور ناپسندیدگی کا اظہار کرنا بدترین ناشکری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر امت کو تاکید فرمائی تھی لا تکرہ البناتی انی ابو البنات, دیکھو تم بیٹیوں سے کراہت نہ کرو, بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو, دیکھو میں بھی تو بیٹیوں ہی کا باپ ہوں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی پیاری سی حدیث ہے, اس میں آپ نے فرمایا کہ جس گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے, جس گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے, اللہ کے حکم سے اس گھر میں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں. ہمارے معاشرے میں تو بیٹی کو زحمت سمجھا جاتا ہے, آپ نے زحمت کے زا کا یہ نکتہ اڑا کے اس کو رحمت بنا دیا. اس گھر میں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں جو اس بیٹی کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہیں اور اسے مخاطب ہو کر کہتے ہیں یہ ایک نازک جان ہے, یہ ایک نازک یا ایک کمزور جان ہے جو ایک کمزور جان سے پیدا ہوئی, جو اس کی کفالت کا ذمہ اٹھائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی موت کے وقت تک اس کی معاشی کفالت کا ذمہ اٹھا لے گا. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری بھی دے دی کہ یہ بیٹیاں جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب اور ہمسائیگی کا ذریعہ ہیں. آپ نے فرمایا جو دو سے زائد بیٹیوں سے آزمایا گیا, اس نے بیٹوں کو بیٹیوں پر ترجیح نہیں دی, ان کو اچھی تعلیم اور تربیت دی, اور جب وہ بالغ ہو گئیں تو ان کا نکاح کر دیا, تو یہ بیٹیاں جنت میں اس کے لیے میرے ساتھ یوں قرب, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو انگلیاں دکھا کر فرمایا میرے ساتھ یوں کرنے کا ذریعہ اور وسیلہ بن جائیں گی. یہ بیٹیاں قیامت کے دن, یہ بھی یاد رکھیے گا کہ حدیث مبارکہ ہمیں بتاتی ہے کہ یہ بیٹیاں قیامت کے دن والدین کی سفارش اور ان کی سفارش اور ان کی شفاعت کا ذریعہ بھی بنے گی. تو لہٰذا پہلا حق تو یہ کہ اولاد پر شکر, صبر, راضی برضا رہنے کا طریقہ اختیار کیا جائے, یہ اولاد کا پہلا حق ہے. اس کے بعد اولاد کا دوسرا حق,
وہ بچہ جو اس دنیا میں آیا ہے اور اپنی اس طویل زندگی کا آغاز کر رہا ہے، اس کا حق ہے والدین پر کہ اس کی زندگی کے اس سفر کے اول معاملات سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے مطابق ادا کیے جائیں. اس کے اول مراحل، اس کے اول کام سارے کے سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات اور سنت کے احکامات کے مطابق کیے جائیں. اور یہ سنتیں کیا ہیں؟ ابتدائی سنتیں، ساتویں دن اس کا نام رکھ لینا. اور نام کے حوالے سے ہمیں حدیث میں یہ تاکید بھی ملتی ہے کہ بچے کا والدین پر یہ حق ہے کہ اس کا اچھا سا نام رکھیں. یہ اچھا سا نام کیا ہے؟ جس کے معنی اچھے ہیں. ویسے یاد رکھیے گا کہ ناموں کے اندر نحوست اور بدشگونی کا تصور شریعت میں کہیں موجود نہیں ہے، اور بدشگونی ویسے شرک کا معاملہ جو ہے اس کو سمجھا جاتا ہے. بہرحال ایک اچھا سا نام رکھنا جس کے معنی اور مطلب اچھے ہیں، یہ بچے کا والدین پر حق ہے. پھر ساتویں دن اس کا عقیقہ کرنا، کیونکہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بچہ اپنے عقیقے کے عوض اس کی جان رہن ہے، اور یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے نواسوں کے حوالے سے بھی یہ ثابت ہے. پھر ساتویں دن سر کے بالوں کا منڈوانا اور اس کے برابر چاندی صدقہ اور خیرات کرنا، یہ بھی سنت سے ثابت ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ عقیقہ اگر ساتویں دن کے بعد ہوا تو وہ سنت نہیں، پھر وہ صدقہ ہوگا. اور پھر ساتویں دن ختنے کے کرنے کی تاکید جو فطرت سمجھی جاتی ہے، اس کی بھی تاکید حدیث میں موجود ہے. یہ پہلے کچھ ابتدائی حقوق کے بعد اب اس اولاد کا اگلا حق جو لازماً قرآن کا حکم اور فریضہ دین بنا کر سورہ بقرہ میں واضح طور پر کیٹیگوریکلی اناؤنس کیا گیا، وَالْوَالِدَاتُ يُرْزِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ، کہ ساری کی ساری مائیں وہ اپنی اولادوں کو 2 سال پورے دودھ پلائیں. یہ حکم خداوندی ہے، فریضہ دین ہے، ماں کے لیے فرض ہے اور اولاد کا حق ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں، اللہ اپنے حق معاف کر دے گا، اپنے بندوں کے حق معاف نہیں کرے گا، الا یہ کہ وہ صاحب حق خود اس کا حق معاف کر دیں. والوالدات کے زمرے میں ساری ہی مائیں آئیں گی، چاہے وہ جوان ہیں، چاہے وہ بوڑھی ہیں، چاہے کم عمر ہیں، چاہے بڑی عمر کی ہیں، چاہے بیمار ہیں، چاہے کمزور ہیں، چاہے صحت مند ہیں، امیر ہیں، غریب ہیں، نوکری پیشہ ہیں یا گھریلو خواتین ہیں، پڑھی لکھی ہیں، ان پڑھ ہیں، جس قسم کی کیٹیگری ہے، والوالدات ساری کی ساری مائیں وہ دودھ پلائیں گی 2 سال پورے. اور یہ حکم بچوں، لڑکوں، لڑکیوں سب کے لیے ملا جلا ہے. اور وعدہ اس حکم کی اطاعت کرنے والی ماؤں کے لیے موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، اس کے پہلے گھونٹ کے عوض اس کو ایک جان کو زندگی بخشنے کا اجر دے دیا جاتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں اپنی آزادی کے لیے، اپنی کافی پارٹیوں، اپنی کمیٹی پارٹیوں، اپنی ٹی پارٹیوں میں گھومنے پھرنے کے لیے، اپنی نوکری کے لیے، فکر معاش کے لیے، اپنے پروفیشنل ترقیوں کے لیے، یہ حکم خداوندی کی نافرمانی کا طریقہ رائج ہے. حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا، کنز الاعمال میں حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشاہدہ ہے کہ آپ کو کچھ خواتین دکھائی گئیں جن کو سانپ نوچ رہے تھے. پوچھا گیا یہ کون ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی، یہ وہ تھیں جو یمنعن اولادہن، جو اپنے اولادوں کو اپنے دودھ سے محروم کر دیتی تھی. یہ اولادوں کے حقوق کی کمی ہے، اور اس عمل کا اپنانا وہ عبادت ہے جو حضرت فاطمہ الزہرا کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، کہ وہ دونوں بیٹے جو دین کے سپوت اور مجاہد، یہ ماں کی گود میں ہوا کرتے تھے. ماں اپنے ہاتھ سے چکی پیس رہی ہوتی تھی، زبان پر قرآن کی آیات کی تلاوت جاری ہوتی تھی، رضاعت کا عمل جاری و ساری ہوتا تھا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حقوق العباد اور حقوق اللہ بڑی حساسیت سے ادا کرنے اور ان کو تکمیل تک ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اولادوں کے حقوق کی بات ہو رہی ہے تو اس کے بعد
ان کو کھلانا پلانا ان کی نگرانی ان کی نگہداشت ان کی خدمت ان کی توجہ کے ساتھ ساتھ ان کی پاکی اور ان کی طہارت کا اہتمام کرنا بھی والدین اور خاص طور پر ماؤں کی ذمہ داری ہے بچپن ہی میں ان کو طہارت اور پاکی کے اس صفائی کے آداب سکھانے وستنجا کے آداب وضو کے آداب غسل کے آداب اور یاد رکھیے گا ان سارے معاملات میں وہ کہتے ہیں جیسے شرع کے معاملات میں شرم نہیں یہ معاملات کھول کر اولادوں کو سکھانے اور پڑھانے والدین کی ذمہ داری ہے اور پھر صرف یہ نہیں کہ ان کے جسمانی پاکی اور طہارت کا اہتمام کرنا والدین کا فریضہ ہے اولادوں کی پاکی اور طہارت میں ان کی نگاہ ان کی زبان اور ان کے دلوں کی طہارت تربیت کا لازمی جز ہونا ضروری ہے اولادوں کی زبان کو جھوٹ سے صاف کرنا ہے ان کی زبانوں کو چغلی سے غیبت سے تہمت سے بہتان سے مذاق سے اس قسم کی گندگی اور نجاستوں سے پاک اور صاف رکھنے کا اہتمام کرنا یہ والدین کے لیے لازم ہے ان کے دلوں کو بغض کینے قدورتوں نفرتوں حسد حرص خوص طمع لالچ تکبر جیسے گندے گھنونے جذبات سے صاف رکھنا یہ بھی ان کی پاکی اور طہارت کے لیے والدین ہی کی ذمہ داری ہے اور یاد رکھیے گا ان معاملوں کی پاکی اور ان معاملوں کی طہارت کے لیے والدین کی صرف تاکید نہیں ان کا عملی نمونہ ضروری ہے ایک ماں اگر ظاہرتاً اپنی دنیاوی زندگی میں جھوٹ کا ارتکاب مثلا آپ دیکھیں کہ چھوٹا سا طریقہ رائج ہے بس اوقات ایک ٹیلی فون آیا اور ماں نے بچے کو کہہ دیا کہہ دو کہ اماں گھر پہ نہیں ہے یا باپ نے بچے کو باہر آنے والے کو یہ کہنے کہہ دو کہ بس ہوئے میں وہ والدین اگر ساری زندگی بھی اس کو جھوٹ سے بچنے اور سچ کی ترغیب دیتے رہے لیکن اپنے عمل سے یہ چیز ثابت کرتے رہے تو ان کی تربیت اور تزکیہ میں کمی کوتاہی رہ جائے گی اسی طرح اگر وہ ماں اپنے دلوں میں اپنی ساس یا اپنی نند کے خلاف کینے بغض نفرتیں اور قدورتیں پال بھی رہی ہے اور ان کے خلاف زہر اگل بھی رہی ہے اور یا اپنی کسی رشتہ دار اپنی کسی ہمسائی اپنی کسی دوست کے مقابلے میں تکبر اور تفاخر کا اظہار کر بھی رہی ہے اور اس تکبر کو پال بھی رہی ہے تو چاہے وہ جتنی تاکید بھلائی اور خیر کی کرتی رہے نمونہ اس کی اپنی ذات ہی ہوگی تو بچوں کی تربیت اور بچوں کے تزکیہ کا سب سے افیکٹو اور کارگر اصول ان کو جیسا بنانا چاہتے ہیں خود بن کے دکھا دیجیے ان کو جس رنگ اور جس سانچے میں ڈھالنا چاہتے ہیں اس خود کو اس سانچے میں ڈھال کے ان کو دکھا دیجیے بچوں کی پاکی اور طہارت اور صفائی اور تربیت اور تزکیہ کے ساتھ ساتھ ان کی حفاظت کرنا بھی والدین کی ذمہ داری اور میرا خیال ہے کہ یہ تو ہم سبھی سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ایک فطری سا عمل ہے اور آپ نے بہت دفعہ دیکھا ہوگا یہ تو جانور بھی اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں مرغی کو دیکھا کبھی کوئی چیل کوئی کوا وغیرہ آتے اور ان کے چوزوں کو خطرہ ہوتا ہے تو وہ مرغی کیا کرتی ہے فوراً کٹ کٹ کرتی ہے اپنے چوزوں کو بلاتی ہے اور فوراً ان کو اپنے پروں میں ڈھانپ لیتی ہے نا تو ایک ماں کے لیے تو یہ اس کا فطری جذبہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کی حفاظت کرے اپنے اس فطری جذبے کو اور یاد رکھیے گا ویسے بھی حدیث ہمیں بتاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مرد اپنے گھر کا راعی ہے اور مرد کی غیر موجودگی میں عورت اپنے گھر کی رعیہ ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا تو یہ رعیہ نے کیا کرنا ہے اپنے گھر کی اپنی اولادوں کی حفاظت کرنی ہے حافظات اچھی بیویوں کی صفات میں سے ایک ہے تو اس کو اپنی اولادوں کی حفاظت کرنی ہے آج کے دور میں شیطان کے چیلے شیطان کے آلے اس کا ایک جال اس کا ایک نیٹ ورک یہ مگر مچھوں کی طرح اپنے جبڑے کھول کر ہمارے بچوں کو انکلف کرنے اور ان کو کنزیوم کرنے کے منتظر ہیں آج کا میڈیا آج کا لٹریچر آج کی فیس بکس انٹرنیٹس آج کے ماحول آج کی صحبتیں یہ وہ سارے کے سارے چیلے ہیں وہ سارے کے سارے جال ہیں جو آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے امیدیں دلا کے آرزوئیں دلا کے بہکا کے الجھا کے ہمارے بچوں کو شیطان اپنی ڈھب پر لانے کے لیے مصروف عمل نظر آتا ہے تو آج اپنے بچوں کے ماحول کو ٹائٹریٹ کرنا ان کی صحبتوں کی سرویلنس اور چیکنگ کرنا
ان کے ایمان، ان کے عقیدوں، ان کے اخلاق، ان کی حیا، ان کی عزتوں اور آبروؤں کی حفاظت کرنا آج والدین کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آج کے دور میں اگر وہ سائنٹیفک ترقی سے ویل ورسٹ کرنے کے لیے آپ ان کو کمپیوٹرز اور یہ سب آلات فراہم کرتے ہیں تاکہ وہ دنیا کی دوڑ میں کہیں پیچھے نہ رہ جائیں، تو یہ سب کا سب، یہ سب کے سب آلات آپ کی انٹینس سپرویژن، آپ کی سرویلنس اور آپ کی نگرانی میں ان کو فراہم کیے جانے چاہیے۔ ان کا ماحول، ان کی صحبت، ان کی دوستیاں، یہ سب آپ کی اکاؤنٹیبلٹی اور آپ کی چیکنگ اور آپ کی اسٹرکٹ سرویلنس کے اندر ہونی چاہیے۔ آج کے اس دور میں انہ لکم عدو مبین شیطان کے خلاف حفاظت کرنا اولادوں کے حفاظت سے ہم سب کے لیے لازم ہے، ہر رائی اور ہر رائیہ کے لیے ضروری ہے۔ یہ حق ہے آج کی اولادوں، نہیں ہر دور کی اولادوں کا، اپنے والدین پر، اور یہ فطری جذبہ ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ماں کے دل میں لازمن ڈالا ہے۔ اس حفاظت کے ساتھ ساتھ اگلا معاملہ جو اولادوں کے حوالے سے بہت ہی لازم ہے، اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین تحفہ اور بہترین ہدیہ جو والدین اپنی اولادوں کو دے سکتے ہیں وہ کیا ہے؟ اعلیٰ تعلیم اور تربیت۔ بہترین تحفہ جو والدین اپنی اولادوں کو فراہم کر سکتے ہیں وہ کیا ہے؟ اعلیٰ تعلیم اور تربیت۔ اپنی اولادوں کی تعلیم اور تربیت میں جو نسخہ اور جس چیز کو سب سے زیادہ اہمیت، اولین ترجیح، پرائمری پرائیورٹی اور بنیادی اصول رکھنا لازم ہے وہ رب کی پہچان ہے۔ بچوں کی تعلیم میں، ان کی ایجوکیشن میں، ان کی تربیت میں، ان کے تزکیہ میں، ان کی ٹریننگ کے مراحل میں پہلی چیز جو سب سے اہم ہے وہ اللہ کی پہچان ہے۔ اللہ کی پہچان، اس کی ذات، اس کے صفات، اس کے اختیارات، اس کی عبادت کا عادی بنانا، یہ پہلی تربیت اور تعلیم کا لازمی جزو ہے۔ اپنے خالق، اپنے مالک، اپنے رازق کا تقویٰ ڈالنا، اس کی محبت دلوں میں ڈالنا، اس کی پہچان سے دلوں کو اجاگر کرنا، یہ پہلا معاملہ ہے جو والدین کو اپنی اولادوں کی تعلیم کے معاملے میں اختیار کرنا ہے۔ اللہ کی پہچان کے بعد اگلا تعلیم کے حوالے سے، ان کی تربیت اور تعلیم اور ان کی تزکیہ اور ان کی ٹریننگ کے حوالے سے اگلا معاملہ لازم ہے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی سنتوں کی تربیت اور عادت ڈالنا، یہ تربیت کا اگلا اہم جزو ہے۔ اپنی اولادوں کو سنت کا اتباع لازمن سکھانا یہ والدین کی لازم ذمہ داری اور اولادوں کا حق ہے۔ یہ ماں آج کی مائیں، آج کی نانیاں، آج کی دادیاں، ان کے لیے ایک لازمی عنصر۔ یاد رکھیے گا، آج ہمارے معاشرے کے اندر مرد اپنے فکر معاش کے لیے اتنے مصروف ہے کہ ان کے لیے ان تربیتوں کا وقت نہیں ہے۔ یہ ماں ہوگی کہ جب صبح اپنے بچے کو اٹھا رہی ہے تو محبت اور پیار سے اس کا سر سہلاتے ہوئے ساتھ ساتھ مسنون جاگنے کی دعا کے کلمات اپنی زبان سے ادا کرتی جا رہی ہے۔ وہ جب بچے کو سونے کے لیے رات کو رخصت کر رہی ہے تو مسنون دعاؤں کے الفاظ، سونے کی مسنون دعاؤں کے الفاظ اپنی زبان پر جاری کیے ہوئے ہیں۔ وہ اپنے ساتھ اپنے بچے کو واش روم میں لے جا رہی ہے تو فوراً اس کا بازو یا ہاتھ تھام لیتی ہے، بیٹا نہیں، پہلے سیدھا پاؤں نہیں، پہلے الٹا پاؤں رکھو، اور ساتھ ساتھ اپنی دعا پر زبان جاری، دعا اپنی، وہ دعا اپنی زبان پر جاری کرتی ہے۔ جب واش روم سے باہر نکل رہی ہے تو ساتھ ہی اپنے بچے کو ایک آدھ دفعہ لگاتار یہ تربیت کرتی رہتی ہے، پہلے الٹا نہیں، پہلے سیدھا پاؤں باہر رکھو، سواری پر چڑھتے ہوئے، سواری سے اترتے ہوئے، کھانا کھاتے ہوئے، پانی پیتے ہوئے، دودھ پیتے ہوئے، وہ سارے مسنون آداب سکھاتی چلی جاتی ہے روٹین میں اور نوم میں۔ یہ ہے وہ ماؤں کا کیریکٹر جو آج مجھے اور آپ کو اپنانا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، بچوں کو والدین نے اور ماؤں نے ابتدا میں جو دین سکھانا ہے وہ یہی چھوٹی چھوٹی سنتیں ہیں۔
ایک چھوٹے سے بچے کو دو سال کے تیس سال کے بچے کو آپ مجھے بتائیں کہ جب ہم نے دین اسلام کے دائرے میں داخل کرنا ہے, ان کو اسلام سکھانا ہے, ان کو مسلمان بننے کا طریقہ سکھانا ہے, تو کیا اس چھوٹے سے ننے سے ذہن کو اور چھوٹی سی سوچ والے بچے کو کیا ہم وراثت کے احکامات پڑھائیں گے؟ کیا ہم اس کو سرقہ کی حدود یا اس کو رجم کی سزاؤں کے طریقے اور قوانین سمجھائیں گے؟ اس چھوٹے سے ننے منے مسلمان کو تو یہی وہ سنتیں ہیں اور یہی وہ آداب زندگی کی دعائیں ہیں جو اس کو اس بنیاد میں ڈالنی ہے. یہ بالکل ویسا ہی عمل ہے جو ہم اپنی نارمل مونٹیسری اور کنڈر گارڈن ایجوکیشن میں اڈاپٹ کرتے ہیں. مثلا آپ دیکھیں کہ جب بچہ اسکول میں جاتا ہے تو پہلے سب سے پہلے کیا کیا جاتا ہے, سب سے پہلے اس کو اے بی سی سکھائی جاتی ہے, الف بے پے سکھائی جاتی ہے, 1 2 3 سکھائی جاتی ہے, اور پھر کیا ہوتا ہے, ایسا ہی ہوتا ہے, آپ سب جانتے ہیں. وہ آہستہ آہستہ بڑے لیبوریسلی بڑی محنت اور مشقت سے 1 2 3 سکھایا جانے والا بچہ آہستہ آہستہ کچھ سالوں کے بعد لمبے لمبے الجبرا کے اور لاگریدمس کے سوال حل کرنے ہی لگتا ہے نا. وہ محنت اور مشقت سے بار بار دہرائی کر کے سکھایا جانے والا اے بی سی زبان اور ہاتھوں پر جاری کرایا جانے والا بچہ تھوڑے ہی سالوں میں بڑی بڑی کمپریہینشنز پڑھنے لگتا ہے, لمبے لمبے مضامین لکھنے لگتا ہے فہم اور فراست سے. ایسا ہی ہوگا, یقیناً ایسا ہی ہوگا. وہ ماں جو اپنے بچے کو آغاز میں یہ چھوٹی چھوٹی مسنون دعائیں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب زندگی اس کی گھٹی میں ڈال دے گی, انشاءاللہ یہ محنتیں اور مشقتیں میرا قدردان شاکرن علیما رب ضائع نہیں کرے گا. یہی چھوٹی چھوٹی سنتیں سکھایا جانے والا یہ مسلمان گھر کا بچہ انشاءاللہ جب بڑا ہوگا تو بڑی بڑی سنتیں اس کی زندگی میں خود بخود آسانی سے سہولت سے ضرور ہی انشاءاللہ رائج ہو جائے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سنتوں کا علم, ان کا فہم, ان کی پہچان ہم سب کو بھی عطا فرما دے, اور اللہ بڑی محنت جفا کشی اور بڑی ثابت قدمی سے یہ نمونے ہمیں اپنی اولادوں تک بھی منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعارف, آپ کی پہچان کے ساتھ ساتھ جو اگلی چیز بہت لازم اور بہت اہم ہے, اپنی اولادوں کو ان انتا علیہم, یہ جن کی دعا ہم سورہ فاتحہ میں مانگتے ہیں نا, ہاتھ باندھ کے قبلہ روح کے ہم دعا مانگتے ہیں, اللہ ہمیں کن کے راستے پر چلانا, انمتا علیہم, وہ لوگ جن پر تیرا انعام ہوا. تو اپنی تاریخ کے انمتا علیکم رضی اللہ عنہم ورضوا عن امہات المومنین, بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ صحابیات کے زندگی کے نمونوں کے طریقے سکھانے ہیں. میں بسا اوقات ماؤں کو یہ بات بہت ہی زیادہ تاکید سے کہا کرتی ہوں اور بہت ہی زیادہ درخواست کیا کرتی ہوں کہ یہ جو بچوں کو وہ بیڈ ٹائم سٹوریز سکھائی جاتی ہیں, وہ سنڈریلا, وہ سنو وائٹ, وہ رپنزل کی کہانیاں دہرائی جاتی ہیں, جس میں خرافات, جس میں جھوٹ, جس میں عشق و عاشقی اور شادی, اور ان کے ذہنوں کے اندر ایک وہ شہزادے گلفام کے تصورات قائم کرنے, شہزادہ بننے یا شہزادی بننے کی خواہشیں اور آرزوئیں اور امنگیں پیدا کرنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں. ہم داستانوں میں یہ داستانیں سنانا خدا را چھوڑ دیجیے. یہ ہمارا کلچر, ہمارا معیشت, ہماری معاشرت, ہماری ثقافت کا حصہ نہیں ہے. ان کو سکھانی ہے تو ان کو ازواج مطہرات کے قصے سنائیے, ان کو بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی داستانیں سکھائیے, ان کو وہ ایمان افروز, وہ عظیمت کے, وہ صبر کے, وہ ایمان کے, وہ محبت کے ایمان افروز واقعات سنائیے جو ہمارے روشنی کے میناروں اور روشنی کے قندیلوں نے ہماری تاریخ میں وضع کیے ہیں, تاکہ ان کو اپنی اسلام کی تاریخ پر فخر کرنا آ جائے, ان کو اپنی تاریخ کی پہچان آ جائے. یہ وہی ہے بالکل جو علامہ اقبال نے نوجوان مسلم سے سوال کیا تھا, کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا کر دوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا, تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سرے تارا. یہ ہے وہ تعارف, یہ ہے وہ تعارف حضرت خالد بن ولید کا, طارق بن زیاد کا, یہ ہے وہ تعارف جو ہمیں کروانا ہے اپنی نوجوان نسلوں سے, تاکہ ان کو انعمتا علیہم کا راستہ آ جائے. رضی اللہ عنہم ورضوا عن
کہ زندگی کے طریقے آ جائیں, ان کا حسن ان کی آنکھوں میں سما جائے اور اس رستے پر چلنا ان کے لیے آسان اور سہل ہو جائے. اس کے بعد جب اولادوں کی تعلیم تربیت کے یہ مراحل جاری ہوں تو اس سارے کے سارے مرحلے میں ایک اور حق جو اولادوں کا ہے اور ایک اور فرض جو سنت کے حوالے سے ثابت بھی ہے, اولادوں سے محبت کرنا. اولادوں سے محبت کرنا اور صرف محبت ہی نہیں, محبت کا اظہار کرنا بھی محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود مبارک میں ایک بچہ, کچھ روایات میں آتے ہیں حضرت امام حسن, کچھ میں حضرت امام حسین کا تذکرہ آتا ہے, وہ بچے موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کا اظہار کر رہے ہیں, چوم رہے ہیں, بوسے لے رہے ہیں, اور ایک بدو آیا اور بدو نے بڑی حیرت سے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ دیر دیکھا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے تعجب سے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے تو بہت سے بچے ہیں, میں تو ان کے ساتھ کبھی اس طرح محبت کا اظہار نہیں کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس سے مخاطب ہو کر فرمایا, اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارے دل سے رحم کو ثبت کر لیا ہے تو پھر ہم کیا کریں. تو لہٰذا یہ دلوں سے رحم کو ثبت کر لینے کا طریقہ ہے, یہ پسندیدہ نہیں ہے. اولادوں سے محبت کرنا, محبت کا اظہار کرنا, یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اور ایک نہیں بہت سے نمونے موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ فرماتے ہوئے نظر آتے, فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے, اور صرف یہ زبان نہیں ہے, الفاظ نہیں ہے, اس کا اپنا ایک سنت کا مظاہرہ بھی نظر آتا ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملاقات کے لیے تشریف لاتی, بس اوقات راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نشست سے کھڑے ہو جاتے, آپ اٹھ کر اپنی بیٹی کا استقبال کرتے, اپنی بیٹی کے ہاتھ پر بوسہ دیتے, اپنی بیٹی کی پیشانی کو چوم لیتے. اور کچھ روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھے کی چادر اتار کر اپنی جگہ پر رکھتے اور اپنی جگہ اپنی اس جسم کے ٹکڑے کو خود بٹھا لیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بیٹی رخصت ہو کر ایک گھر میں تشریف لے جاتی, اور وہ گھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے ذرا دور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش ہے کہ دل میں کبھی بیٹی میرے پاس ہوتی. ایک صحابی کا گھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے قریب ہے, اور ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کا احساس اور خبر ملتی ہے, تو وہ اپنا گھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے پیش کرتے ہیں. حضرت فاطمہ اس گھر میں منتقل ہوتی ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس صحابی کے حق میں دعا فرماتے ہیں, اللہ تیری آنکھیں ٹھنڈی کرے, تو نے میری آنکھیں ٹھنڈی کر دی. گویا بیٹی کا قریب آ جانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا معاملہ تھا. یہ ہے وہ محبت کا اظہار, یہی ہے وہ ان کی قرب اور ان کی کمپنی کو انجوائے کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس تشریف لاتے ہیں تو آپ کا طریقہ کیا تھا کہ آپ مسجد نبوی میں پہلے دو نفل ادا کرتے تھے, اور پھر سب سے پہلے کس کے گھر؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر تشریف لے جاتے. صرف اپنے بچوں ہی کے ساتھ نہیں, اپنے بچوں کے بچوں کے ساتھ محبت کا اظہار ہے. حضرت امامہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وہ یتیم بچی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں ہوتے, قیام میں کھڑے ہوتے, حضرت امامہ کو اٹھا لیتے, رکوع اور سجود میں جانے سے پہلے بٹھا لیتے, پھر قیام میں آنے سے پہلے اپنی نواسی کو اٹھا لیتے. ہار ملا, تحفہ تن آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ میں اس کو دوں گا جو مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے. کچھ لوگوں نے سمجھا شاید حضرت عائشہ کو یہ تحفہ دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نواسی حضرت امامہ کو یہ تحفہ, ہار کا یہ تحفہ نواز دیا. حضرت امام حسن, حضرت امام حسین, ان سے محبت کے کتنے خوبصورت واقعات موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ران مبارک پر دونوں نواسے بیٹھے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا شفقت سے ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے چلے جا رہے ہیں, دست مبارک پھیرتے چلے جا رہے ہیں, اور اپنے لبوں سے ان کے سر پر بوسے لیتے چلے جا رہے ہیں, اور ان کے سر کی خوشبو سونگتے چلے جا رہے ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ اٹھا کر اپنے نواسوں کے لیے دعا فرماتے نظر آتے ہیں, الہی میں ان سے محبت کرتا ہوں, تو بھی ان سے محبت کر. یاد رکھیے گا, اولادوں کے حق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ان کے لیے کثرت سے دعا کی جائے, کیونکہ یاد رکھیے گا والدین کی دعائیں بھی تو اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہیں نا. اور پھر صرف یہی نہیں, بہت محبت سے پبلکلی بھی اپنی اس محبت کو
سب کے سامنے ظاہر کیا جا رہا ہے. ایک دفعہ مدینہ کی گلی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شان و مبارک پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے سوار ہیں. ایک صحابی نے دیکھ کر کہا کیا خوب سواری ہے. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسے کے پاؤں کے اوپر ہاتھ دست مبارک پھیرتے جا رہے تھے اور آپ نے بڑی محبت سے کہا سواری کو دیکھتے ہو, سوار کو دیکھو, وہ بھی کتنا خوبصورت ہے, وہ بھی کیا خوب ہے. محبت ہے, محبت کا اظہار ہے, اولادوں کا قرب ہے اور اولادوں کے لیے وقت نکالا جا رہا ہے. یہ حق ہے اولادوں کا. اور یاد رکھیے گا یہ معاملہ صرف اپنی اولادوں نہیں, اپنے بچوں کے اگلے ازواج کے ساتھ بھی وہ محبت کا معاملہ ہے. ایک دن بخاری شریف میں واقعہ آتے ہیں, حضرت فاطمہ اور حضرت علی کے درمیان کچھ رنجش اور کچھ خفگی ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے اور حضرت علی وہاں پہ موجود نہیں تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے سوال کیا حضرت علی کے بارے میں کہ وہ کہاں ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ وہ مجھ سے خفا ہو گئے ہیں اور وہ ابھی تک واپس گھر نہیں آئے. آپ نے ایک شخص کو کہا کہ حضرت علی کو تلاش کرو کہ وہ کہاں ہیں. انہوں نے آ کر بتایا اور خبر دی کہ حضرت علی مسجد نبوی میں موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے داماد کے پاس تشریف لے جاتے ہیں. حضرت علی زمین پر اپنی چادر لپیٹ کر سوئے ہوئے اور چادر پر بہت سی مٹی اور غبار لگ گیا. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبت سے اپنے اس داماد کے پاس بیٹھ جاتے ہیں, مٹی جھاڑتے چلے جا رہے ہیں اور محبت اور شفقت سے اپنے داماد کے سر پر ہاتھ پھیر کر کیا کہہ رہے ہیں, ابو تراب, یعنی مٹی والے, اٹھو ابو تراب, اٹھو ابو تراب. تو یہ وہ محبت کا انداز ہے جو اپنی تمام اولادوں کے ساتھ نظر آتا ہے. اور کتنی شدید محبت ہوگی اپنے داماد تک سے, کتنی شدید محبت ہوگی کہ ایک موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ہم سب اپنے آپ کو اس کٹہرے میں رکھ کے تو دیکھیں, کیا ہم کبھی اس پیمانے پر پہنچ سکیں گے کہ ہمارے داماد اور ہماری بہویں آ کے ہم سے یہ سوال کریں. حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ کو میں زیادہ محبوب ہوں یا فاطمہ, کیا آپ کو میں زیادہ محبوب ہوں یا فاطمہ. اخلاق کا, عدل کا, محبت کا وہ پیمانہ کہ ایک داماد کو یہ گمان ہونے لگے کہ میں واقعتاً اور حقیقتاً شاید اس بیٹی کے درجے پر پہنچ چکا ہوں. یہ ہے وہ عدل, یہ ہے وہ محبت کا بہت خوبصورت اخلاق والا رویہ. اور پھر جواب کتنا پیارا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علی تم فاطمہ سے زیادہ محبوب ہو اور فاطمہ تم سے زیادہ پیاری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سیرت کے یہ نمونے, سنت کے یہ رنگ, حدیث کے یہ تعلیمات اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں سما جائیں, اللہ ہماری آنکھوں میں ان کا رنگ رچ بس جائے, اور اللہ ان تعلیمات کے رنگ میں ہمیں اپنی اولادوں کی تربیتیں کر کے اپنی اولادوں کو اپنے لیے باقیات و صالحات بنانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. آمین ثم آمین.